دبئی پاکستان سپر لیگ میں لاہور قلندرز اور ورلڈ کپ ٹی ٹوینٹی میں نمیبیا کی نمائندگی کرنے والے آل راؤنڈر ڈیوڈ ویزا کا کہنا ہے کہ پاکستان کی بیٹنگ بابر اعظم کے گرد گھومتی ہیں۔ دبئی پاکستان سپر لیگ میں لاہور قلندرز اور ورلڈ کپ ٹی ٹوینٹی میں نمیبیا کی نمائندگی کرنے والے آل راؤنڈر ڈیوڈ ویزا کا کہنا ہے کہ پاکستان کی بیٹنگ بابر اعظم کے گرد گھومتی ہیں۔ ڈیوڈ ویزا نے بھارتی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ویرات کوہلی اور بابر اعظم میں سے منتخب کرنا تھوڑا سا مشکل ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بابر ٹی ٹوینٹی فارمیٹ میں نہایت مستقل مزاجی سے پرفارمنس دیتے ہیں۔ ڈیوڈ کا کہنا تھا کہ بابر اعظم اوپننگ کرتے ہیں اور پوری اننگ بیٹنگ کرتے ہیں۔ ویرات کوہلی بابر اعظم سے تھوڑا سا زیادہ جارحانہ مزاج سے کھیلتے ہیں۔